اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله سيدنا ومولانا محمد ما اختلف الملوان وتعاقب العصران وتكرر الجديدان واستقل الفرقدان وبلغ روح سيدنا محمد وأرواح أهل بيته من التحية والسلام. الله عمر في توفيق. ربي صل وسلم على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وعلى آلهم وأصحابهم أجمعين وعلى ملائكتك المقربين وعلى حملة عرشك أجمعين وعلى جبرائيل وميكائيل وإسرافيل وملك الموت ورضوانا ومالك وصل على الكرام الكاتبين عزيزان محترم مختصر ایک حدیث کا ذکر ہوگا. اللہ رب العزت آپ کو اور مجھے حدیث پر عمل کرنا اور اتباع سنت کی توفیق عطا فرمائے کہ ہم سارے متبع سنت ہو جائیں. آمین. عرض یہ ہے قیامت کے حالات قرآن مجید کے اندر بزرگان دین نے ان آیات کو چن چن کر واضح کیا تو تیسرا حصہ پورا قرآن مجید میں قیامت کے حالات پر ہے اور ہمارے عقائد میں اہم عقیدہ کیا کہلاتا ہے؟ مبدأ اور معاد. مبدأ اور معاد یہ عقیدوں میں اہم ہے. یعنی مبدأ سے مراد کے ابتدا ہی اللہ تعالیٰ کی ذات ہے اور سب کا خالق وہی ہے, وہ سب سے پہلا ہے بے ابتدا, اس کی کوئی ابتدا نہیں کب سے ہے اور کیسے ہے, اور آخر بے انتہا اس کی ذات ہے, اس کو کہا جاتا ہے مبدأ. اور معاد کہا جاتا ہے قیامت کو کہ قیامت کے دن ہم نے لوٹ کے جانا ہے. اہل جنت جنت میں ہمیشہ رہیں گے جب تک خدا ہے. نہ خدا ختم ہوگا نہ جنتی ختم ہوں گے, یہ عقیدہ معاد ہے. نہ خدا پر موت آئے گی اور نہ ہی مخلوق پر موت آئے گی, نہ جہنمیوں پر نہ جنتیوں پر. جنتی ہمیشہ مزے میں, جہنمی ہمیشہ اپنے عذاب میں رہیں گے. اللہ آپ کو مجھے جہنم سے بچائے. اب آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ نجات کا دار و مدار اور نور کا دار و مدار ایمان پر ہوگا. اللہ رب العزت ایمان جس کو عطا فرماتے ہیں اس کا خاص احسان ہوتا ہے, ہر ایک کو ایمان نہیں دیا جاتا. ابو اللیث سمرقندی رحمۃ اللہ علیہ نے تنبیہ کے اندر جو بہت بڑے فقیہ اور آئمہ احناف میں سے ہیں وہ لکھتے ہیں کہ اللہ رب العزت ایمان دو طرح کا عطا فرماتے ہیں. ایک ایمان عاریہ اور ایک ایمان عطائی. عاریہ ایمان دیتے ہیں جو موت کے وقت سلب ہو جاتا ہے. دنیا میں وہ مسلمانوں میں تھا, سارے حق اس کے مسلمانوں والے تھے, سلام بھی کرنا تھا, سب کچھ کرنا تھا, لیکن موت آئی کافروں کر بھرا. اللہ عزباللہ, اس کا نام ہے ایمان عاریہ.
کہ اللہ نے اپنے اس سے ایمان سب کا لیا ہے, وہ اپنے نفس پر وہ موٹ ہوا تھا کہ میں مومن ہوں. اور ایک ایمان عطائی ہے جو اللہ تعالیٰ دے کر دوبارہ لیتے نہیں, وہ اس کی عطا ہے. اور پھر یہ فرمایا وما کان لنفس ان تؤمن الا باذن اللہ, کوئی نفس چاہے نہ کہ میں مومن بنوں, اللہ تعالیٰ اپنی مرضی سے ایمان دیتے ہیں, جب اس سے بھی انتہا مانگا جائے مرضی سے مومن کوئی نہیں بن سکتا. پھر آپ اس پر نگاہ دوڑائیں کہ امام ابو بکر ابن عربی رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے اولیاء اللہ کے سادات اور ولیوں کے سردار تھے. اللہ رب العزت ان حضرات کا بدن پر روح کا غلبہ عطا فرما دیا تھا. جب ولایت بہت بڑی حاصل ہو جائے, جو 278,200 مدارج ولایت کے طے کر لے, اس وقت اس کا روح جو ہوتا ہے بدن پر غالب ہو جاتا ہے اور روح اس کا بے فکر ہو جاتا ہے, یعنی ایمان چھوٹی ہو جاتا ہے. جب یہ کیفیت ہوتی ہے پر شراب اسی کو نظر آتی ہے, میزان عدالت اسی کو نظر آتا ہے, جنت اسی کو نظر آتی ہے, دوزخ اسی کو نظر آتی ہے. اس کو کہا جاتا ہے ایمان شعودی. یہ اللہ تعالیٰ خاصات خاص کو عطا فرماتے ہیں. یہ ان میں امام ابو بکر ابن عربی ایمان شعودی والوں میں سے تھے. انہوں نے اپنے روح کی قوت سے جو حضرت حق نے عطا فرمائی 300 انبیاء کی, اور ایک روایت میں 70 انبیاء کی جنت میں زیارت کی. ہر نبی سے سوال کیا کہ حضرت دنیا میں جب آپ کی زندگی تھی, آپ پر سب سے زیادہ خوف اور پریشانی کیا ہوتی تھی؟ ہر نبی سے سوال کیا. ہر نبی نے ان کو یہ جواب دیا کہ دنیا میں ہمارا وقت ہمیں خوف رہتا تھا کہ ہمارا خاتمہ ایمان پر ہو جائے. ایمان پر ہمیں خوف رہتا تھا. جب نبی ایمان پر خوف کرتے ہیں تو آپ اور میرا مقام کیا ہوگا؟ کتنا ایمان ہے یہ سمجھو. یہ نہ سمجھو کہ ہم مومن بیٹھے ہیں. میرے نبی نے فرمایا ایک مسجد میں 1,000 نمازی کھڑا ہوگا, لیس فیہم مومن واحد, ایک بے ایماندار ہوگا, سب بے ایمان کھڑے ہوں گے. یعنی نماز پڑھنے کے باوجود بھی وہ بے ایمان ہوں گے, اس واسطے کہ ان کی ایمان پر کوئی محنت نہ ہوگی. آئے بات ان میں اس واسطے میری عزیزوں, میری باتوں کو سمجھو, چاہے آج آپ کو سمجھ آئیں یا نہ آئیں, موت کے وقت پتہ چلے گا کہ باتیں حق تھی جس کی طرف ہم نے توجہ نہیں دی تھی. کتنا ضروری تھا جب نبی دنیا میں اضطراب اور بے قرار رہتا ہے کہ میرا خاتمہ ایمان پر ہو جائے, تو ہمیں تو انہیں اضطراب میں بے قراری ہوتی. فرمایا جس جو انسان ایمان کے فکر سے آزاد ہو گیا, سمجھ لے کہ وہ ایمان سے مکمل آزاد ہو گیا. جس کو ایمان کا فکر لاحق نہیں ہے, حضرت حسن بصری اور یہ اکابر فرماتے کہ جس کو ایمان پر فکر نہیں ہے کہ ہے میرا ایمان کے ساتھ کیا معاملہ ہوگا, ہے موت کے وقت میرا ایمان کیسے رہے گا, ہے میرا معاملہ کیسے ہو جائے گا. فرمایا جب تک اس کو فکر ایمان کا لاحق جس کو نہ ہو, کبھی ایمان پر وہ نہیں مرا. ایمان پر وہی مرتا ہے جس کو فکر لاحق ہوتا ہے. یہ فکر ہے کہ میرے ساتھ موت کے وقت کیا ہوگا. اعمال کو چھوڑو, اعمال کو چھڑی ہیں, ایمان سب سے ایمان ہوگا, اعمال بلند ہوں گے. اگر ایمان نہیں ہے تو اعمال کا کوئی تعلق بھی نہیں ہے. ایمان پر محنت ہوگی تو پھر ہماری نماز بھی صحیح, ہمارا روزہ بھی صحیح, ہماری حج بھی صحیح, ہمارے سارے بات. اگر ایمان کمزور ہے تو ہر چیز کمزور ہے. ایک بندہ کہتا ہے اللہ, اس کو 10 رکعت ملتی ہیں. ایک بندہ کہتا ہے اللہ, اس کو اتنا ثواب ملتا ہے جتنا ساری زمین پر انسان اللہ کہہ کر ثواب لے, اس سے لاکھ گنا اس اکیلے کو مل جاتا ہے. وہ کیا ہے؟ ایمان کی ترقی ہے. ایمان جتنا عظیم ہوگا اتنا ہی اس کا عمر تیز ہوگا. ایمان جتنا بڑا ہوگا, جتنا ایمان کبیر ہوگا اتنا. اب آپ غور فرمائیں, جب مجھے اپنے پیسے جیب پر بھروسہ ہو اور خدا پر, اس کے اللہ کے ہاتھ پر بھروسہ نہ ہو, وہ مومن ہو سکتا ہے؟ آپ غور فرمائیں,
ہمارے جیب میں پیسہ ہے مطمئن ہے، ہمارے قبضے میں پیسہ ہے مطمئن ہے، بینک میں پیسہ ہے مطمئن ہے، دکان چل رہی ہے مطمئن ہے، تین دن گاہک نہ آئے تو ہمیں کب تک بھی شروع ہو جائے، جو ایمان نہیں ہے ایماندار کیا خدا پر کوئی اعتماد نہیں ہے، اس کو بمن کھا جاتا ہے. دعوے ایمان کے کرنے آسان ہیں، ایمان پر اتنا بڑا مشکل ہے. یہ صحابہ کرام اور صابرین اور مدثرین کے کام تھا جو اپنے ایمان کی قوت سے سب گزرتے تھے. آپ ذرا توجہ فرمائیں، اب ہمارا رب کس کو بنایا ہے؟ آپ غور فرمائیں، اللہ تعالیٰ نے جب ہمارے ارواح کو حضرت آدم علیہ السلام کے وجود مقدس سے وادی نعمان میں ہمارے روحوں کو نکالا، اللہ نے پہلا سوال کیا، الستو بربکم، میں تمہارا رب ہوں یا نہیں؟ تمام انسانوں نے کہا بلا کہ اے اللہ بے شک تو ہمارا رب ہے. میری آواز، آپ کی آواز، تمام پہل انسانوں کی آواز جو آئی جائیں گے، ان کی آواز جو موجود ہے، سب کی آواز، تمام لوگوں کی آواز، تمام کافروں کی آواز، سب کی بلا فرشتے کے منہ میں جو بند ہو گئی. اللہ تعالیٰ نے فرشتہ بھیجا. یہ تاریخ ہے علامہ الکی نے مکہ مکرمہ کی حالات میں، انہوں نے حدیث کی کتاب لکھی، اس قدر یہ حدیث آئی ہے کہ اس وقت کیا ہوا، اللہ رب العزت نے فرشتے کے منہ میں تمام انسانوں کی آواز جو بلا والی تھی اس میں بند کر دی، جس طرح اب آپ ٹیپ ریکارڈ میں آوازیں بند کرتے ہیں. بند ہوتی ہے نا، یہ آواز بند ہو گئی. اب فرشتوں کو فرمایا کھولے لحاظ پتھر ہو جا، فرشتہ پتھر ہو گیا، جنت میں پڑا رہا. آدم علیہ السلام جب جنت سے تشریف لایا، اللہ نے فرمایا یہ پتھر ساتھ لے جاؤ. وہ فرشتہ پتھر ہوا تھا، اس کو فرشتہ خدا ساتھ لایا، جس کو آپ حجر اسود کہتے ہیں. جس کا نام کیا ہے؟ حجر اسود. یہ وہ پتھر ہے جس کے اندر اسی بات سے فرمایا کہ قیامت کے دن یہ گواہی دے گا کہ ہمارے سربہ جو اس کا استعلام کرتا ہے، جو ایمان پر گواہ بڑھا تو یہ گواہی دے گا. یہ ایمان سلب کا دیتا ہے کمزور کا، جائے ایمان رسی کا دیتا ہے. اکثر ایمان سلب کرا کے آپ نے عالم اللہ. اب آپ توجہ فرمائے، تو عرض میری یہ ہے، اللہ نے یہ نہیں کہا کہ میں تمہارا خالق ہوں یا نہیں، مالک ہوں یا نہیں، رازق ہوں یا نہیں، یہ نہیں فرمایا. فرمایا تمہارا رب ہوں یا نہیں. سب نے کہا تو ہمارا رب ہے. بولا رب کے اندر کوئی چیز خوشی پیدا جی آپ نے سب نہیں ہے. رب کا معنی یہ جی ہے کہ ہر ایک مخلوق کو اس کی جس طریقہ سے پیدا کیا ہے اور اس کے لیے جو غذا اس کے وجود کے مناسب ہے اس کے مطابق غذا دے رہے کے رابع رب. اب کیوں کیوں غذا دے گا ان کے مطابق وہ رب دے گا. پرندوں کو غذا دے گا وہ رب بھی دے گا. مچھلیوں کو غذا دے گا وہ رب بھی دے گا کہ ان کے لیے یہ ہے. مچھلیوں والی غذا پرندے نہیں کھائیں گے، پرندوں والی غذا مچھلی نہیں کھائیں گے. ہے نا، انسانوں کی غذا جدا ہے، جانوروں کی غذا جدا ہے. یہ رب کہا گیا کہ ہر ایک کو جدا جدا میں پالنے والا ہوں. میں نہیں تو دیکھتا ہوں اپنے ہاتھوں پر نکلے سب دو، یہ سمجھو کہ میرے ہاتھ بجوں کو جب میں یہ دوائی کر رہا ہوں. اب یہ رب کہلا دیا. اب یہ رب کا لفظ ایسا، پھر خدا نے اس پر استفادہ فرمایا، دنیا کے اندر ہمارے لیے قرآن نازل کیا. قرآن کے اندر کیا فرمایا؟ ابتدا کی الحمد للہ رب العالمین، وہاں رب کا تکرار کیا گیا. فرمایا اس سورت کو نماز کی ہر رکعت میں پڑھو. کیا حکم ہوا؟ نماز کی ہر رکعت میں، فرض ہو جو سنتے ہوں یا واجب ہوں یا نوافل ہوں، جو منفرد ہو یا امام ہو، ان دونوں کے لیے، یعنی منفرد اکیلا پڑھنے والا یا امام، ہر رکعت مقتدینا ہر رکعت میں کیا کر رسول فاتح کو ہم نے پڑھنا، اور امام کے پیچھے ہوں گے اس کی سنیں گے یہ پڑھنا. تو بار بار دن میں آپ کتنی کم سے کم 20 رکعت فرض ہے، واجب 17 فرض اور 3 وتر، 20 رکعت تو ضروری کرتے ہیں نا. اب یہ 20 دفعہ سورت فاتحہ روزانہ دہرائی جاتی ہے کہ الحمد للہ رب العالمین. پھر اس پر آپ نے کہا رب کا تکرار کیا جا رہا. اس طریقے سے آپ سمجھیں، پھر آپ قیام کے حال میں کھڑے ہیں تو رب العالمین. اب دوسری حالت ہماری رکوع کی ہے. رکوع میں گئے تو کیا فرمایا؟ سبحان رب العظیم. وہیں رب کا تکرار ہوا. حالانکہ خدا کے اسماء کوئی اور چھوڑے، ننان میں نہ نہیں آزاد دے اور کوئی حیا کوئی وہ نہیں. یہاں سے سبحان الحی الذی لا یموت ولا یحیی، کیسے کہتے ہیں؟ لیکن سبحان ربی العظیم. قرآن یہ فرمایا، یہ کہو رب کا لفظ آیا گیا.
اب ہماری کسی حالت ہوتی ہے قوم آ جانے سمے اللہ لمن حمدہ. آج کیا کہا؟ ربنا لک الحمد. پھر رب کا اقرار کرایا جا رہا ہے. پھر اب سجدے میں گئے, سجدے میں جا کر کیا کہا؟ سبحان ربی الاعلی. پھر اسی رب کا تکرار ہو رہا ہے, اسی رب کا. پھر تین مرتبہ, پانچ مرتبہ, سات مرتبہ, نو مرتبہ, گیارہ مرتبہ, جتنی سر آپ کہتے ہیں سبحان ربی الاعلی سبحان ربی کہتے ہیں. اب سجدے سے سر اٹھایا تو کیا حکم ہے؟ امام مالک کے نزدیک فرض ہے کیا کہنا؟ رب اغفر لی. جلسہ میں رب اغفر لی, پھر رب کا لفظ آ گیا, یعنی روزہ والا جلسہ تھا اس میں بھی رب آ گیا. آپ نے اور میں نے کعبہ اخیرہ پر آخری جس کا یاد پر بیٹھے تھے, کیا کہا؟ ربنا اغفر لی ولی والدی رب جعلنی مقیم الصلاۃ لمن. بار بار یہ دو دفعہ ہم نے ختم پر رب کہا. پھر قرآن میں جتنی دعائیں آئی ہے رب ہے, اور اب یہ اتنا یاد کرایا جا رہا ہے ہر روز بیسوں مرتبہ سے زیادہ, سینکڑوں مرتبہ بار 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 رب رب آ رہا ہے. نمازوں میں, نوافل میں, فرائض میں, سنتوں میں, اتحاد میں, قومے میں, جلسے میں, سجدے میں, رکوع میں, قیام ہر میں آ رہا. لیکن آپ غور فرمائے کہ بار بار کیوں دکھ رہا ہے؟ کہ انسان کو یہ یاد کرایا جا رہا ہے. اللہ کو اللہ تعالیٰ کو رازق بھی کہہ سکتا ہے, خالق بھی کہہ سکتا ہے, مالک بھی کہہ سکتا ہے. رب خود بننا چاہتا ہے, رب خود بننا چاہتا ہے کہ میں اپنی روزی کا خود مالک ہوں, میں یہ کروں گا. پھر یہ بات ہوگی, اور یہی سب سے بڑی مشکل بات ہے. یہ سب سے زیادہ محنت کس پر؟ کہ مجھے یہ مل جائے, یہ مل جائے. جب روزی کے پیچھے جان بھاگے گا تو یعنی اتنا خدا سے مقبول ہو جاتا ہے. توکل اللہ پر ہو, روزی کے اسباب کا معین کرنا ہمارے ذمہ فرض ہے. کہ سبب سبب بناؤ, دکان سبب ہے, مکان سبب ہے, باغ سبب ہے, ملازمت سبب ہے, مل سبب ہے, کارخانے سبب ہے, سب سبب ہے. سبب یہ ہیں مسبب الاسباب کو سمجھو کہ وہ اس سے دے رہا ہے. سب مانگنے والے کا سر خدا خود دے رہا ہے. یہ اعتقاد رکھو کہ سبب ہم نے بنانا, یہ ہمارے ذمہ لگایا. رزق اس نے دینا ہے ان کو, رزاق میں سمجھو کہ یہ چیز چیر جائے تو پریشان ہو جائے, مر گئے لٹ گئے کچھ ہو گیا, ہوا مر گئے لٹ گئے برباد ہو گئے, اس کا رب ہونے پر ایمان. پھر اس پر بھی اکتفا فرمایا. اب اللہ تبارک و تعالیٰ نے موت دے دی, ہر انسان اپنی اپنی قبر میں جائے گا. میرے لیے میری قبر مخصوص ہے, آپ کے لیے آپ کی قبر مخصوص ہے. وہ رب جانتا ہے کہ میری آپ کی قبر زمین پر ہوگی یا سمندروں میں ہوگی. وہی جانتا ہے جب پرندوں کے پیٹ میں یا درندوں کے پیٹ میں ہوگی, یہ رب جانتا ہے. فرمایا لا تعلم انا تم بے ائی ارجن تبوت. کوئی نسل نہیں جانتا کہ میں نے کہاں جا کر مر رہا ہے, میری موت کہاں لکھی ہے, اپنے ملک میں یا اپنے گھر میں یا دوسرے ملک میں یا دریاؤں میں یا سمندروں میں یا کہیں جا کر مرنا ہے یا کہیں بیٹھے بیٹھے موت آئے گی, کسی نفس کو پتا نہیں ہے. لیکن مرنے کے بعد قبر ہر ایک کی معین ہے, چاہے جہاں بھی ہو, چاہے درندوں کا پیٹ ہو, چاہے سمندروں کے بچیوں کا پیٹ ہو, چاہے وہ قبر ہو, یہ قبر ہی قبر ہے.